बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि मुल्क में कोरोना से हालात ज्यादा खराब हुए तो हम लॉकडाउन पर मजबूर हो जाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अवाम से टेलीफोन कॉल पर मुखातिब होकर कहा है कि कोरोना की तीसरी लहर खतरनाक है और ज्यादा एहतियात की जरूरत है, ताहम बदकिस्मती से लोग एहतियात नहीं कर रहे। उन्होंने कहा है कि कोरोना की तीसरी और दूसरी लहर में पाकिस्तान को अल्लाह ने ज्यादा नुकसान से बचाया, जबकि यूरोप में लोगों को वैक्सीन लगाने के बावजूद लॉकडाउन लगाना पड़ा। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि हम लॉकडाउन नहीं कर रहे और फैक्ट्रियां भी खुली रहेंगी, लेकिन अल्लाह ना करे कि अगर हालात ज्यादा खराब हुए तो फिर हम भी मजबूर हो जाएंगे। मोदी सरकार के ओछे हथकंडे किसानों को गंदम की इमदादी कीमत देने से इनकार कर दिया। किसान और मोदी सरकार आमने सामने आ गए। हुकूमत ने काश्तकारों को गंदम की इमदादी कीमत देने से इनकार कर दिया। हरियाणा के वजीर आला को किसानों ने रोहतक शहर में जलसे के दौरान घेर लिया। गंदम की कटाई किसानों और मोदी सरकार में नया तनाजा। हुकूमत ने काश्तकारों को इमदादी कीमत देने से इनकार कर दिया। गल्ला मंडियों के बाहर गंदम लाने वालों का रश लग गया। रोहतक में हरियाणा के वजीर आला को जलसा करना महंगा पड़ गया। बीजेपी के सीएम मनोहर लाल को जान के लाले पड़ गए। सख्त सिक्योरिटी में भागना पड़ा। पुलिस के साथ झड़पों में कई अफराद जख्मी हो गए। मुजाहिरीन ने मोदी सरकार के खिलाफ खूब नारेबाजी की। पाकिस्तान ने भी कोरोना वैक्सीन तैयार कर ली। हुकूमत ने पहले मरहले के लिए जानवरों पर ट्रायल की इजाजत दे दी। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तानी साइंसदान भी वैक्सीन बनाने में कामयाब हो गए। लाहौर की एक यूनिवर्सिटी ने बड़ी कामयाबी से कोरोना वैक्सीन तैयार कर ली, जिसकी हुकूमत ने जानवरों पर ट्रायल की इजाजत भी दे दी है। वजीर तालीम शफकत महमूद का तालीमी अदारे खोलने से मुतल्लिक अहम ऐलान। वजीर तालीम शफकत महमूद ने 11 अप्रैल को तालीमी अदारे खोलने से मुतल्लिक अहम पैगाम जारी कर दिया। उन्होंने कहा है कि तालीमी अदारे खुलेंगे या बंद रहेंगे, फैसला मंगल को किया जाएगा। एनसीओसी ने 6 अप्रैल को इजलास तलब किया। इजलास में इम्तिहानात की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। उन्होंने ट्विटर पर अपने ट्वीट में कहा है कि 11 अप्रैल से तालीमी अदारे खुलेंगे या फिर मजीद बंद रहेंगे, इसका फैसला मंगल को इजलास में किया जाएगा। कराची और सक्खर समेत सिंध भर में 8वीं जमात तक स्कूल बंद करने का फैसला। कराची और सक्खर समेत सिंध भर में कोरोना वायरस के पेश नजर तमाम सरकारी व निजी तालीमी अदारे 8वीं जमात तक बंद करने का फैसला कर लिया गया। सूबाई वजीर तालीम सिंध ने समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर से जारी अपने पैगाम में बताया है कि तमाम सरकारी व निजी तालीमी अदारों को 8वीं जमात तक 6 अप्रैल से 15 रोज के लिए बंद करने का फैसला किया गया है। उन्होंने बताया है कि बच्चों की स्कूलों में हाजिरी मुअत्तल, ताहम ऑनलाइन क्लासेस से होमवर्क करवाया जाएगा। ताजिकिस्तान से पाकिस्तान बिजली मुंतकिल करने के बड़े मंसूबे पर काम शुरू कर दिया गया। ताजिकिस्तान से पाकिस्तान 1300 मेगावाट पन बिजली मुंतकिल करने के मंसूबे के प्रोजेक्ट के तहत नौशहरा में HVDC कन्वर्टर स्टेशन पर तामीराती काम का आगाज कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक किर्गिस्तान ताजिकिस्तान से 1300 मेगावाट बिजली अफगानिस्तान से पाकिस्तान पहुंचाने के लिए खैबर पख्तूनख्वा के इलाके अजखेल वाला नौशहरा में कासा 1000 पावर प्रोजेक्ट के लिए HVDC कन्वर्टर स्टेशन पर नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी लिमिटेड ने तमीराती काम का आगाज कर दिया। ईरान ने पाबंदियों के मरहलावार खात्मे की तजवीज मुस्तरद करते हुए अमेरिका से हर किस्म की पाबंदियों के खात्मे का मुतालबा कर दिया। आलमी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक दोनों ममालिक ने जुमे के रोज कहा है कि वो तेहरान और आलमी ताकतों के माबैन 2015 के जोहरी मुआहदे को बहाल करने के लिए वसीतर मुज़ाकरात के सिलसिले में अगले हफ्ते से वियना में बिलावस्ता बातचीत करने के लिए तैयार हैं। अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट के मुताबिक मुआहदे में तवज्जो इन जोहरी इक़दामात पर होगी जो इन्हें उठाने की जरूरत है ताकि वो मुआहदे के तहत इनकी अमलदारी कर सकें।
روسی صدر ولادیمیر پوٹن کو روس کا پرکشش ترین مرد قرار دے دیا گیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق 2000 افراد پر مشتمل سروے میں خواتین اور مردوں نے روسی صدر کو ملک کا پرکشش ترین مرد قرار دے دیا۔ رپورٹ کے مطابق سروے میں روسی عوام سے سوال کیا گیا کہ ملک کے سب سے پرکشش شخصیات کون ہے، جس کے جواب میں 18% مردوں اور 17% خواتین نے ولادیمیر پوٹن کو ووٹ دیا، اور روس کے باشندوں کے مطابق ملک میں موجودہ کوئی کھلاڑی، اداکار اور سیاستدان ولادیمیر پوٹن کی پرکشش شخصیت کا مقابلہ نہیں کر سکا۔ اردن کے بادشاہ عبداللہ پر تنقید کرنے والوں کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا۔ تنقید کرنے پر بادشاہ عبداللہ کے سوتیلے بھائی شہزادہ حمزہ بن حسین کو بھی محل میں نظر بند کر دیا گیا۔ اردن کے سابق ولی عہد نے اپنے سوتیلے بھائی اور ملک کے بادشاہ پر کرپشن، نااہلی اور لوگوں کو ہراساں کرنے کے الزامات عائد کیے تھے۔ حکومت کی جانب سے شہزادہ حمزہ بن حسین کو گرفتار کرنے کی تردید کی گئی تھی، تاہم رپورٹ کے مطابق کریک ڈاؤن شہزادہ حمزہ بن حسین کی جانب سے قبائل سے ملاقات کے بعد شروع کیا گیا۔ واضح رہے سابق وزیر مالیات بھی گرفتار افراد میں شامل ہیں۔ بالی ووڈ کے کھلاڑی اکشے کمار بھی کرونا وائرس کا شکار ہو گئے۔ بالی ووڈ سپر سٹار اکشے کمار نے ٹویٹر پر اپنا کرونا ٹیسٹ مثبت آنے کی خبر مداحوں کے ساتھ شیئر کی۔ انہوں نے لکھا کہ آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج صبح میرا کرونا وائرس کا ٹیسٹ مثبت آیا، جس کے بعد تمام احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے میں نے خود کو فوری طور پر آئسولیٹ کر لیا ہے۔ اکشے کمار نے بتایا ہے کہ انہوں نے خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا اور تمام ضروری طبی امداد بھی لے رہے ہیں۔ پاکستان نے برطانیہ کو سفری پابندی والے ممالک کی فہرست سے نکال دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق سول ایویشن CAA نے بین الاقوامی پروازوں اور چارٹرڈ فلائٹس کے لیے نئی SOPs جاری کر دی، جبکہ نئی SOPs میں کیٹیگری C میں شامل ملکوں کی نئی فہرست بھی جاری کر دی گئی۔ نئی SOPs 6 تا 20 اپریل تک قابل عمل ہوں گی۔ سول ایویشن کی جانب سے جاری کردہ نئی SOPs کے مطابق پاکستان نے برطانیہ کو پابندی والے ملکوں کی فہرست سے نکال کر کیٹیگری B میں شامل کر لیا۔ کیٹیگری B میں شامل ممالک سے آنے والے مسافروں کے لیے پاکستان آنے سے 72 گھنٹے قبل کرونا ٹیسٹ لازمی قرار دیا گیا ہے۔ ماہ سیام میں مسجد اقصی کو کھلا رکھنے کا فیصلہ ماہ سیام میں مسجد اقصی کو کھلا رکھنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ مقبوضہ بیت المقدس میں اسلامی اوقات کے ڈپٹی ڈائریکٹر نے بیان میں کہا ہے کہ صہیونی ریاست کی غنڈہ گردی کے باوجود ماہ سیام میں مسجد اقصی کو نمازیوں اور عبادت گزاروں کے لیے کھلا رکھا جائے گا۔ تمام فلسطینیوں کو قبلہ اول میں داخل ہونے اور وہاں پر نماز ادا کرنے کا پورا حق ہے۔ زرعی قوانین کے خلاف سراپا احتجاج کسان رہنماؤں پر حملہ، ساتھیوں نے شاہراہ بلاک کر دی۔ مودی سرکار کے زرعی متنازع قوانین کے خلاف احتجاج کرنے والے کسان لیڈر راکیش ٹکیت پر جان لیوا حملے کے خلاف کسانوں نے بھارت میں مظاہرے شروع کر دیے۔ بھارتی ذرائع ابلاغ کے مطابق بھارتیہ جنتا پارٹی کی جانب سے زرعی متنازع قوانین کے خلاف گزشتہ کئی ماہ سے احتجاج جاری ہے۔ اس تحریک کے دوران راکیش ٹکیت کی گاڑی پر ریاست راجستھان کے الور کے مقام پر حملہ کیا گیا، جس کے خلاف کسانوں نے قومی شاہراہ بند کر دی۔ مولانا فضل الرحمان کی طبیعت ناساز، مرکزی مجلس شورا کا اجلاس ملتوی۔ مولانا فضل الرحمان کی طبیعت تاحال ناساز ہے اور جمعیت علماء اسلام نے مرکزی مجلس شورا کا اجلاس بھی ملتوی کر دیا۔ جمعیت علماء اسلام فے نے 6 اپریل کو مجلس شورا کا اجلاس طلب کر رکھا تھا۔ مولانا فضل الرحمان کے مکمل صحتیاب نہ ہونے پر مجلس شورا کا اجلاس ملتوی کیا گیا۔ JUI مرکزی مجلس شورا کے آئندہ اجلاس کی تاریخ کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ مولانا فضل الرحمان کا اسلام آباد میں اپنی رہائش گاہ پر علاج جاری ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ مسلسل بخار کے باعث گزشتہ روز مولانا فضل الرحمان کو ڈرپ بھی لگی۔ ڈاکٹرز نے مولانا فضل الرحمان کو مکمل آرام کرنے کا مشورہ دے دیا۔
امریکہ میں مخصوص افراد کو بیرون ملک سفر کرنے کی اجازت مل گئی۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق محکمہ صحت کے حکام نے کہا ہے کہ جو لوگ کورونا ویکسین لگوا چکے ہیں وہ اب احتیاطی تدابیر کے ساتھ بیرون ملک سفر کر سکتے ہیں۔ امریکی محکمہ صحت نے مزید کہا ہے کہ اگر لوگ ماسک پہنے اور سماجی فاصلے جیسے احتیاطی تدابیر اختیار کریں تو وہ سفر کر پائیں گے۔ سڈنی میں پاکستانی سیاحت کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ سڈنی میں پاکستانی ہائی کمیشن نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر کچھ بسوں کی تصاویر شیئر کی جن پر پاکستان کے پرچموں اور تاریخی مقامات کی تصاویر موجود ہیں۔ پاکستانی ہائی کمیشن کے مطابق سڈنی میں بسوں پر پاکستانی سیاحت کو پروموٹ کیا جا رہا ہے جس میں پاکستان سے محبت کا انوکھے انداز میں اظہار کیا جا رہا ہے۔ بسوں پر آویزاں کی گئی تصاویر میں جنوبی پنجاب کے قلعہ دراوڑ مینار پاکستان کی تصاویر موجود ہیں۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔